سیالکوٹ میں فیکٹری ملازمین کے تشدد سے سری لنکن شہری کی ہلاکت کی تحقیقات جاری، 13 ملزمان کو آج گوجرانوالہ کی انسداد دہشت گردی عدالت پیش کیا جائے گا، پرانتھا کمارا کی میت آج سری لنکا روانہ کی جائے گی۔ لاہور کے حلقہ N133 میں شیر کی دھاڑ، نون لیگ نے اپنی سیٹ دوبارہ جیت لی، غیر سرکاری نتائج کے مطابق شائستہ پرویز ملک 40,811 ووٹ لے کر کامیاب، پیپلز پارٹی کے اسلم گل 32,313 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ اور بارش سے متاثرہ ڈھاکہ ٹیسٹ کا تیسرا روز آج بھی میچ تاخیر کا شکار، قومی ٹیم 188 رن سے اننگز کا آغاز کرے گی، کپتان بابر اعظم 71 اور اظہر علی 52 رنز کے ساتھ کریز پر موجود۔